अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टेक टीवी के पाकिस्तान स्टूडियो से मैं हूं उस्मा आरिफ। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। मसले कश्मीर का हल नागुज़ीर, अमन के लिए भारत से बेहतर ताल्लुकात चाहते हैं। वज़ीर आज़म कहते हैं अक्वामे मुत्तहिदा की जानिब से 816 मिलियन डॉलर की नई अपील काबिले सताइश है। नेशनल ग्रिड में खराबी, मुल्क के बड़े हिस्से में बिजली का ब्रेकडाउन से बिजली की फरहमी मौतल, बेशतर शहरी बिजली से महरूम। डरने वाला नहीं, जेल छोटी चीज है, जान देने को भी तैयार हूँ। इमरान खान कहते हैं ज्यादा देर नहीं, कॉल जल्दी देने वाला हूँ। पीटीआई रहनुमा आजम स्वाति गिरफ्तार, मुतनाज़े ट्वीट्स पर मुकदमा दर्ज। आजम स्वाति के साहबजादे उस्मान स्वाति कहते हैं एफआईए के अहलकारों ने छापे के दौरान तोड़फोड़ भी की। पसपाई के बाद फिर चढ़ाई, अमरीकी डॉलर की कदर में मजीद इजाफा, डॉलर 218.50 रुपये का हो गया। हेडलाइंस आपने जानी और अब खबरें तफसील के साथ। Laundry is no longer a hassle. Just toss an EcoFresh detergent strip into the washer for a convenient, eco-friendly yet powerful wash. Hypoallergenic, safe for sensitive skin. Say no to bulky plastic jugs and bottles. No more measuring and spilling. Just one strip for a load. Simple and squeaky clean. Plastic-free, biodegradable packaging. Organic, paraben, phosphate, dioxane, and cruelty-free. Order now at www.ecofreshcanada.ca or at Amazon. वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि पाकिस्तान सीका प्लेटफॉर्म को बहुत अहमियत देता है और कजाकिस्तान की लीडरशिप की कदर करते हैं। मकबूजा कश्मीर में भारतीय मजालिम ख़त्म होने तक अमनो अमान कायम नहीं होगा। मज़ीद तफसीलात जानते हैं इस रिपोर्ट में। वज़ीर आज़म मियाँ शहबाज शरीफ ने कहा है कि खित्ते में अमन के लिए मसला कश्मीर का हल ज़रूरी है। पाकिस्तान अमन के लिए भारत से बेहतर ताल्लुकात चाहता है। हालिया सैलाब से पाकिस्तान को 30 अरब डॉलर का नुकसान हुआ, तबाही से निकलने में दहाइयाँ लगेंगी। सैलाब जदगान की बहाली के लिए तमाम वसाइल बरोए कार ला रहे हैं। अक्वामे मुत्तहिदा की जानिब से 816 मिलियन डॉलर की नई अपील काबिले सताइश है। कजाकिस्तान में एशिया में रवाबित और एतमाद साजी के इकदाम से मुतालिक सीका सरबराह इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि सीका सरबराह इजलास से खिताब फ़खर की बात है। भारत जमहूरियत का दावेदार होने के बावजूद मकबूजा कश्मीर में फौजी ताकत का बेदरेक इस्तेमाल कर रहा है। भारत ने मकबूजा वादी के आवाम को उनके हक के खुद इरादियत से महरूम रखा है और गुज़िश्ता 7 दहाइयों से जबर के जरिए मकबूजा कश्मीर के आवाम की आवाज़ दबाने की कोशिश कर रहा है। उन्होंने कहा कि सैलाब से ज़ेरे आब इलाके समंदर का मंजर पेश कर रहे हैं। पाकिस्तान में डूबे अफराद का सब कुछ खो चुका है। पाकिस्तानी मईशत को सैलाब से 30 अरब डॉलर से ज़ायद का नुकसान पहुंचा है। सैलाबी सूरत हाल में मदद करने पर आलमी बिरादरी का शुक्रिया अदा करते हैं। अक्वामे मुत्तहिदा की जानिब से 816 मिलियन डॉलर की नई अपील काबिले सताइश है। वज़ीर आज़म का मजीद कहना था कि पाकिस्तान की जुग्राफियाई हैसियत खित्ते की मईशतों के दरमियान कुदरत पुल का काम करती है। पाक चीन इक्तिसादी राहदारी ने खित्ते के मौशी और मवासलाती रवाबित को तब्दील कर दिया है। हम अपने दोस्तों को तिजारत कारोबार और पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौके से फ़ायदा उठाने की पेशकश करते हैं। नेशनल ग्रिड में खराबी से मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बिजली का बड़ा ब्रेकडाउन हो गया, जिसके बायस कराची का भी बड़ा हिस्सा बिजली से महरूम हो गया। तफसीलात के लिए देखते हैं ये रिपोर्ट। नेशनल ग्रिड में खराबी से कराची समेत मुल्क के मुख्तलिफ शहरों में बिजली का बड़ा ब्रेकडाउन हुआ है। नेशनल ग्रिड में खराबी की वजह से मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में बिजली की सप्लाई बंद हो गई है, जबकि सिंध में बिजली का बड़ा ब्रेकडाउन हुआ है। कैनिप न्यूक्लियर प्लांट की बिजली भी सिस्टम से निकल गई है और मुल्तान से ज़ेरी पंजाब में भी बिजली सिस्टम से निकल चुकी है। नेशनल ग्रिड में खलल से 6000 मेगावाट बिजली सिस्टम से निकली है, जिसकी बहाली के लिए ऑपरेशन जारी है। दूसरी जानिब नेशनल ग्रिड में खराबी से कराची का बड़ा हिस्सा बिजली से महरूम हो गया है, जहां लियाकताबाद C1 एरिया, फेडरल बी एरिया ब्लॉक 13, 12, 11, नाजमाबाद ब्लॉक 4 और 3, खारादर, लियारी, ओल्ड सिटी एरिया,
ملی ہالٹ اور رفع عام میں بھی بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی۔ راشد منہاس روڈ، گلشن جمال، ڈالمیا روڈ، گلستان جوہر، گلشن اقبال، ڈیفنس، ہاؤسنگ اور پی ای سی ایچ ایس سوسائٹی میں بھی بجلی کی فراہمی بند ہو گئی ہے۔ دوسری جانب پنجاب کے شہر بہاول نگر میں بھی بریک ڈاؤن کی وجہ سے ضلع بھر میں بجلی کی فراہمی معطل ہو گئی ہے، جبکہ ملتان شہر کے بیشتر علاقوں میں بھی بجلی بند ہے۔ علاوہ ازی بلوچستان کے بیشتر اضلاع میں بھی بجلی کی سپلائی معطل ہے، جہاں تقریباً 28 اضلاع بجلی سے محروم ہیں۔ کیسکو حکام کے مطابق بریک ڈاؤن سے بلوچستان کو 220 کے وی کے 3 ذرائع سے بجلی کی سپلائی متاثر ہوئی۔ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان نے کہا ہے کہ میں نے کرکٹ سے سیاست تک چیلنج لیا، بزدل انسان کبھی لیڈر نہیں بن سکتا۔ نواز شریف ہر مشکل وقت میں باہر چلا جاتا ہے، غلام جوتے پالش کرتے ہیں، لیڈر آزاد ہوتے ہیں۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ چیئرمین تحریک انصاف عمران خان نے کہا ہے کہ بڑے چور اربوں روپے کی چوری کے کیسز ختم کرا رہے ہیں، جبکہ ہر روز مجھ پر نئے ایف آئی آر کٹتی ہے۔ عدالتوں میں جانا پڑتا ہے، ڈرنے والا نہیں، چوروں کے سامنے ڈٹ کر کھڑا ہوں۔ جیل تو چھوٹی چیز ہے، جان کی قربانی دینے کو تیار ہیں۔ زیادہ دیر نہیں، جلد کال دینے والا ہوں۔ زرعی یونیورسٹی راولپنڈی کے میدان میں خطاب کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ زنجیریں توڑی جاتی ہیں، آزادی چھیننا پڑتی ہے۔ جیل تو چھوٹی چیز ہے، میں جان بھی دے سکتا ہوں۔ بزدل اور خود غرض لوگ ہی نہیں کھڑے ہوں گے۔ ناانصافی کے خلاف آواز بلند کرنا جہاد ہے۔ اگر کسی نے ملک میں ڈاکہ مارنا ہے تو میں ان چوروں کے سامنے کھڑا ہوا ہوں۔ چیئرمین تحریک انصاف نے طلباء کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ آج آپ لوگوں نے میری بات بہت آرام سے سنی ہے۔ یوتھ پر تاریخ میں لازم ہو جاتا ہے کہ باہر نکلیں۔ میں یہاں طلباء کو تیار کرنے آیا ہوں۔ ملک کی حقیقی آزادی کے لیے سب نے نکلنا ہے، آپ سب نے تیاری کرنی ہے۔ یہ سیاست نہیں، جہاد ہے۔ ملک کی 60% کابینہ ضمانت پر ہے۔ دنیا بھر کے انقلابات میں طلبہ سامنے آئے۔ ارسطو نے کہا تھا کہ معاشرے میں ناانصافی ہو تو تمام لوگ اس کے خلاف ہوں گے۔ عمران خان کا کہنا تھا کہ امریکی سازش کے تحت ہم پر امریکی غلاموں کو بٹھایا گیا، یہ جا کر امریکہ میں بھیک مانگ رہا ہے۔ انہیں شرم نہیں ہے، ملک کا پیسہ چوری کر کے باہر محلات میں رہتے ہیں۔ ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ نے پاکستان تحریک انصاف کے رہنما سینیٹر اعظم خان سواتی کے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ کی منظوری دے دی۔ مزید جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ ایف آئی اے سائبر کرائم ونگ نے تحریک انصاف کے رہنما اعظم سواتی کو ان کی رہائش گاہ سے گرفتار کر لیا۔ اعظم سواتی کو اسلام آباد ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن عدالت میں پیش کیا گیا۔ ایف آئی اے نے اعظم سواتی کے 7 روزہ جسمانی ریمانڈ کی استدعا کی، جس پر عدالت نے 2 روزہ جسمانی ریمانڈ منظور کر لیا۔ عدالت نے فوری طور پر اعظم سواتی کا پیمس اسپتال میں میڈیکل کرانے کا حکم دیا، جس کے بعد ایف آئی اے اہلکار اعظم سواتی کو لے کر پیمس اسپتال روانہ ہو گئے۔ اعظم سواتی کے خلاف آرمی چیف، حکومتی شخصیات کے بارے میں متنازع اور تنقیدی ٹویٹس پر مقدمہ درج کر لیا گیا۔ ایف آئی اے سائبر کرائم میں مقدمہ ایف آئی اے کے ٹیکنیکل اسسٹنٹ انیس الرحمان کی مدیت میں درج کیا گیا۔ مقدمے میں پیکا ایکٹ سیکشن 20 اور دیگر دفاع سمیت آنت جرم کی دفعہ 109 کے تحت درج کیا گیا۔ اعظم سواتی کے بیٹے عثمان سواتی کا کہنا ہے کہ انہیں صبح کے 3 بجے گھر سے گرفتار کیا گیا۔ ایف آئی اے اہلکاروں نے چھاپے کے دوران گھر پر توڑ پھوڑ کی اور ملازمین پر تشدد کیا۔ عثمان سواتی کے مطابق ایف آئی اے اہلکار چھاپے کے دوران سی سی ٹی وی فوٹیج کا ریکارڈ بھی ساتھ لے گئے۔ میری 4 سالہ بیٹی کو بھی گھر سے باہر نکال کر کھڑا کیا گیا۔ کاروباری ہفتے کے 4th روز کاروبار کے آغاز پر امریکی کرنسی کی قدر میں 61 پیسے کا اضافہ ہو گیا، جبکہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 221 روپے پر ٹریڈ کرنے لگا۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ مسلسل کئی دنوں سے گراوٹ کا شکار رہنے کے بعد روپے کے مقابلے میں ڈالر کی قیمت میں ایک بار پھر اضافہ ہو گیا۔ کاروباری ہفتے کے 4th روز کاروبار کے آغاز میں امریکی کرنسی کی قدر میں 61 پیسے اضافہ ہوا، جس کے بعد ڈالر 218.50 روپے پر فروخت ہو رہا ہے، جبکہ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 221 روپے پر ٹریڈ کر رہا ہے۔ خیال رہے کہ گزشتہ ہفتے کاروباری ہفتے کے اختتام پر ڈالر کی قدر میں کمی ہوئی تھی اور ڈالر 1.22 روپے کم ہو کر 222 روپے پر بند ہوا تھا۔ مزید خبریں بھی بلیٹن کا حصہ ہوں گی، مگر یہاں لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک۔